وقت رسول اللہ کی جنگ لڑتے رہیں گے انشاءاللہ. حضرات گرامی قدر تحریک لبیک کے ایم پی اے نے سندھ اسمبلی کے اندر سمجھانے کے لیے یہ کہا کہ عمران خان وزیر اعظم نہیں ذلیل اعظم ہے. پوری اسمبلی کھڑی ہو گئی. تمہارا مذہب تم کو یہ سکھلاتا ہے، تمہیں یہ بات بتلاتا ہے. تو تحریک لبیک کے اس رکن نے یہ بات کہی کہ تمہیں عمران خان کو ذلیل اعظم کہنے پہ تو تکلیف ہے، لیکن رسول اقدس کی شان اقدس کا دفاع کرنے کے لیے تمہارے اندر کوئی جذبہ حرکت نہیں کرتا. حضرات گرامی قدر عمران خان جیسا ایک حاکم نہیں، ہزاروں حاکم ہوں، رسول اقدس آپ کے نالین مبارک سے اٹھنے والی گرد کے ایک ذرے کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتے. حضرات گرامی قدر سیاسی جماعتوں کے لوگ اپنے قائدین کی عظمت کی جنگ لڑنے والے، اور انشاءاللہ علامہ شہید کے یہ فرزند، حبیب الرحمان کے یہ بیٹے، انشاءاللہ عظمت رسول اللہ کی جنگ لڑتے رہیں گے.